الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا اسلام الدين بھائیو اور محترم اساتذہ اکرام، پچھلے جمعہ کے خطبے میں جو آپ سے گفتگو کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اگر ہم نماز کے دوران اپنی صفوں کو درست رکھیں گے، ٹھیک رکھیں گے، مل مل کے کھڑے ہوں گے، نمازیوں کے درمیان فاصلے نہیں ہوں گے، تو ایسی صورت میں دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے کیا کیا فائدے حاصل ہو سکتے ہیں، کن کن فضیلتوں سے ہم سرخرو ہو سکتے ہیں اور کون کون سی فضیلتیں ہمیں حاصل ہو سکتی ہیں۔ آج کے اس خطبے میں مجھے جو گفتگو کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسا کہ بہت ساری حدیثیں ہم نے اس سے پہلے سنی، کہ حکم فرمایا کہ نمازیوں کو اپنی صفوں کو درست کر لینا چاہیے، صفوں میں کسی بھی طرح کی کوئی کوتاہی، کوئی خلل، کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جن صحابہ نے سنا ہے اور جو صف بستہ ہو کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھتے تھے، جب ان کے اوپر یہ ذمہ داری عائد کی گئی یا ذمہ داری آئی کہ اب انہیں اللہ کے رسول کی وفات کے بعد لوگوں کی نماز کی امامت کرانا ہے، لوگوں کو نماز پڑھانا ہے، تو آخر ان صحابہ اکرام نے جن کے اوپر یہ عظیم ذمہ داری عائد کی گئی، انہوں نے صفوں کو درست کرنے کا، درست کرانے کا، ٹھیک کرنے کا یہ کام، یہ عمل کس طریقے سے انجام دیا؟ یا کچھ لوگوں کو شبہ ہو سکتا ہے نہیں دیا، اس لیے کہ بہت سارے لوگ اپنی صفوں میں ان چیزوں کا اہتمام نہیں کرتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ساتھی تھے، جو صحابہ تھے،
وہ اللہ کے رسول کا ہر حکم ہر وقت کتنے ہی مشکل سے مشکل ترین حالات کیوں نہ ہوں وہ ہمیشہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی پابندی کیا کرتے تھے. اور ان کی زندگی سے ہمیں جو سبق ملتا ہے وہ یہی ملتا ہے کہ ہمیں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر حتی الامکان عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, تبھی ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں, ورنہ دنیا اور آخرت میں ہم کامیاب نہیں ہوں گے اگر ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی فرمان کو ٹھکرا دیا, کسی فرمان پر آپ نے عمل نہیں کیا. ہماری دنیا بھی تباہ ہو سکتی ہے اور آخرت بھی برباد ہو سکتی ہے. آئیے میرے سامنے اس امت کی جو بزرگ ہستیاں ہیں, جو اولین لوگ ہیں اور جنہیں پڑھے لکھے لوگوں کی اصطلاح میں یا زبان میں خلفائے راشدین کا نام دیا جاتا ہے, اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ہدایت یافتہ قرار دیا ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں, جن کا طریقہ جن کا راستہ ہماری رہنمائی کر سکتا ہے, ان کا ذکر میں کرنے جا رہا ہوں کہ صفوں کو درست کرنے کا کس حد تک اہتمام کیا کرتے تھے یہ لوگ. سب سے پہلا نام میرے سامنے جس ہستی کا ہے وہ ہے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ, دوسرے خلیفہ راشد ہیں, اور دین کے تعلق سے آپ جانتے ہیں یا حکم رسول کے تعلق سے آپ جانتے ہیں یا اللہ کے حکم کے تعلق سے کہ یہ کس قدر سختی کے ساتھ خود عمل کیا کرتے تھے اور اللہ کے رسول کے حکم کی تنفیذ صرف اپنی ذات پر نہیں کیا کرتے تھے بلکہ دوسروں سے بھی سختی کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل کروانے کی کوشش کیا کرتے تھے کہ کسی بھی حال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نہ ٹکرا دیا جائے. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے حدیث کے مشہور امام ہیں امام ترمذی, اور ان کی حدیث کی کتاب ان چھ کتابوں میں شمار ہوتی ہے جن میں بے شمار حدیثیں موجود ہیں, اور یہ کتابیں عموماً ہمارے سماج اور معاشرے میں یا لائبریریوں میں موجود ہیں جن کے مطابق ہم عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. امام ترمذی نے ذکر کیا ہے حضرت عمر کے تعلق سے کہ یہ صفوں کو درست کرانے کا کس قدر اہتمام کیا کرتے تھے. نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ صحابی, ان کی حدیث میں سے پہلے ذکر کر چکا ہوں صفوں درست کرنے کے بارے میں. نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ذکر کرنے کے بعد امام ترمذی اپنی کتاب میں ذکر کرتے ہیں, روی عن عمر رضی اللہ عنہ انہ کانا یوکل رجالا باقامت الصفوف, حضرت عمر سے یہ بات مروی ہے. اور امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب موطا کے اندر بھی اس اثر کو ذکر کیا ہے. کیا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کچھ لوگوں کو یہ ذمہ داری سپرد کرتے تھے کہ وہ صفوں کو ٹھیک کرائیں گے, درست کرائیں گے صفوں کو. کچھ لوگ حضرت عمر نے اس کام کے لیے مقرر کیے ہوئے تھے کہ وہ صفوں کو جا کر دیکھیں صفی ٹھیک ہے کہ نہیں ہے, سیدھی ہے کہ نہیں ہے, صفوں میں خالی جگہ تو موجود نہیں ہے مسلموں کے درمیان نمازیوں کے درمیان. حضرت عمر نے کچھ لوگوں کو اسی کام کے لیے مقرر کیا ہوا تھا. فلا یکبر حتی یخبر ان الصفوف قد استوت, اور حضرت عمر نماز کے لیے اس وقت تک تکبیر نہیں کہتے تھے جب تک کہ آپ کو اس بات کی خبر نہ دے دی جائے کہ صفیں درست ہو گئی ہے ٹھیک ہو گئی. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا عمل تھا
اس لیے کہ ان کے سامنے اللہ کے رسول کی بے شمار احادیث موجود تھیں جن میں سختی کے ساتھ تاکید کی گئی تھی کہ صفوں کو درست رکھا جائے. اس خلیفہ راشد نے اس پر عمل کر کے دکھایا. ایک دوسرا اثر ہے انہیں کا. عمرو بن میمون کہتے ہیں وَإِنِّي لَقَائِمٌ مَا بَيْنِي وَبَيْنَهُ يعنی عمر بن الخطاب اللہ عبداللہ ابن عباس رداتا اصیبا. عمرو بن میمون کہتے ہیں کہ میرے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان صرف ایک شخص کا فاصلہ تھا, وہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, یعنی بہت نزدیک کھڑے ہوئے تھے صف کے اندر. عمرو بن میمون کس دن کا یہ حادثہ ہے؟ کہتے ہیں رداتا اصیبا, اس دن کی صبح کو فجر کی نماز میں جس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کیا گیا اور آپ کی شہادت کا حادثہ پیش آیا ہے. کہتے ہیں کہ اس دن کی صبح میں نے کیا دیکھا, وَكَانَ اِذَا مَرَّ بَيْنَ الصَّفَّيْنِ قَامَ بَيْنَهُمَا, حضرت عمر جب دو صفوں کے درمیان گزر رہے ہوتے تھے تو رک جاتے تھے, کھڑے ہو جاتے تھے. کس لیے؟ فَإِذَا رَأَ خَلَلًا, جب آپ خلل دیکھتے تھے. خلل کہا جاتا ہے دو چیزوں کے درمیان جو گیپ ہوتا ہے, جو فاصلہ ہوتا ہے یا جو شگاف ہوتا ہے اس کو خلل کہا جاتا ہے. جب حضرت عمر دیکھتے تھے کہ جب دو لوگوں کے درمیان کوئی گیپ ہے, کوئی فاصلہ ہے تو کیا کرتے تھے؟ قال استووا, وہیں کھڑے ہو کے کہتے تھے کہ سب کو ٹھیک کرو, درست کرو, ابھی سب ٹھیک نہیں ہوئی. حتی اذا لم یر فیہم خللا, تو جب صف کے اندر جو خلل ہوتا تھا, جو فاصلہ ہوتا تھا, وہ ختم ہو جاتا تھا, پورا ہو جاتا تھا, اس کے بعد وہ آگے بڑھتے تھے. تقدم فکبر, اس کے بعد مصلی پر آ کر نماز کے لیے اللہ اکبر کہتے تھے, نماز پڑھایا کرتے تھے. یہ عمل تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صفوں کو درست کرنے کے تعلق سے, یا صفوں کے درمیان جو گیپ اور فاصلہ مصلیوں کے درمیان ہوتا ہے اس کو ختم کرانے کے لیے. آئیے تیسرا اثر ہے. نافع کہتے ہیں ان عمر بن الخطاب کان یامر بتسویۃ الصفوف, حضرت عمر صفوں کو درست کرنے کا حکم دیا کرتے تھے. فاذا جاؤوه فاخبروه ان قد استوت کبرا, اور جب لوگ جن کو آپ نے مقرر کیا ہوا تھا اس کام کے لیے, جب وہ آ کر آپ کو بتلاتے تھے کہ صفیں درست ہو گئی ہیں, ٹھیک ہو گئی ہیں, اس کے بعد کیا ہے؟ اس کے بعد وہ تکبیر کہا کرتے تھے نماز پڑھانے کے لیے. اور چوتھا اثر ہے, یہ اثر مروی ہے حضرت عمر سے کہ صرف بات اتنی نہیں ہے کہ سختی کے ساتھ عمل کراتے تھے لوگوں سے. کہا انہ ضرب قدم ابی عثمان النہدی لإقامۃ الصف, حافظ ابن حجر حدیث کے مشہور عالم ہیں, انہوں نے فتح الباری کے اندر اس اثر کو صحیح قرار دیا ہے. کیا ہے؟ حضرت عمر نے ابو عثمان نہدی, کبار تابعین میں ان کا شمار ہوتا ہے, جلیل القدر علمی ہستیوں میں ان کا شمار ہوتا ہے, صف کے درمیان دیکھا کہ وہ صحیح سے نہیں کھڑے ہوئے ہیں, حضرت عمر نے ان کے پیر پر مارا کہ آپ اپنا قدم ٹھیک کیجئے, درست کیجئے. اور یہ اثر ذکر کرنے کے بعد علماء نے, بعض علماء نے لکھا ہے کہ صفوں کو درست کرنا, کچھ علماء نے یا بہت سے علماء نے یہ بات کہی ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے, ایک افضل عمل ہو سکتا ہے, بہتر عمل ہو سکتا ہے. کچھ علماء نے لکھا ہے کہ اگر یہ صرف افضل اور مستحب ہونے کی بات ہوتی تو حضرت عمر اتنی سختی کا استعمال نہیں کرتے. کہ حضرت عمر نے ایک جلیل القدر تابعی کے پیر پر مارا کہ تو آپ اپنا قدم ٹھیک کیجئے, درست کیجئے. آئیے, یہ دوسرے خلیفہ راشد تھے. میرے سامنے تیسرے خلیفہ راشد حضرت عثمان ابن عفان ہیں, اور ان کے بعد حضرت علی ابن ابی طالب ہیں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں روایت ہے, ابو سہل اپنے والد مالک سے روایت کرتے ہیں, مالک نے کہا کنت مع عثمان ابن عفان,
میں حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھا. فقامت الصلاۃ لیا گیا, نماز کے لیے کیا ہے, اقامت ہو گئی, تکبیر ہو گئی. وانا اکلمہ فی ان یفرض لی, اور کہتے ہیں کہ میں حضرت عثمان سے کچھ گفتگو کر رہا تھا کہ آپ میرے لیے کچھ وظیفہ یا کوئی چیز بیت المال سے مقرر فرما دیجیے, کوئی حصہ میرے لیے, میں اس سلسلے میں آپ سے گفتگو کر رہا تھا. فلم ازل اکلمہ وہو یسوی الحسبا بن علی, کہتے ہیں کہ میں حضرت عثمان سے گفتگو کرتا رہا اور حضرت عثمان اس وقت اپنی دونوں جوتیوں سے کنکریاں ٹھیک کر رہے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مسجد تھی وہ ایسی نہیں تھی جس طریقے سے ہمارے یہاں بہترین فرش لگا ہوا ہے اور بہترین قالین بچا ہوا ہے, وہاں کنکریاں تھی, پتھر تھے, بچھانے کے لیے سب بھی نہیں ہوتی تھی اور اسی میں لوگ نماز ادا کرتے تھے. بہرحال کہتے ہیں کہ حضرت عثمان اپنی دونوں جوتیوں سے کنکریاں ٹھیک کرتے رہے, میری گفتگو ہوتی رہی ان سے. اس کے بعد حتی جاءہ رجال قد کان وکلہم بتسویۃ الصفوف, وہ لوگ آئے جن کو حضرت عثمان نے یہ ذمہ داری سونپی ہوئی تھی کہ وہ صفوں کو ٹھیک کریں گے, ٹھیک کروائیں گے پیچھے جا کے. تو وہ جب آئے اور انہوں نے خبر دی کہ صفے درست ہو گئے ہیں, فاخبروا ان الصفوف قد استوت, انہوں نے آ کر اطلاع دی کہ صفے درست ہو گئی. فقال استووا فی الصف, لہذا مالک کہتے ہیں کہ حضرت عثمان نے مجھ سے کہا کہ تم بھی صف میں ٹھیک سے کھڑے ہو جاؤ. ثم کبر, اور اس کے بعد حضرت عثمان نے تکبیر تحریمہ یعنی نماز پڑھانے کے لیے تکبیر تحریمہ کہی, اللہ اکبر کہا. تو یہ عمل کس کا تھا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا, کہ اتنا اہتمام فرمایا کرتے تھے صفوں کو درست کرنے کا. آئیے حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عثمان حضرت علی دونوں کے تعلق سے امام ترمذی نے اپنی حدیث کی کتاب میں ذکر کیا ہے, وروی عن عثمان وعلی انہما کانا یتعہدان ذلک ویقولان, کہتے ہیں کہ حضرت عثمان سے مروی ہے, حضرت علی سے یہ بات بھی مروی ہے. کیا ہے کہ یہ دونوں ہستیاں اس عمل کی دیکھ ریکھ کیا کرتی تھی. کس عمل کی, کہ صفے ٹھیک ہے یا نہیں ہے, صفے درست ہے یا نہیں ہے, صفے سیدھی ہے یا نہیں ہے, لوگ مل مل کے کھڑے ہیں یا نہیں ہے, یہ لوگ نماز کے لیے تکبیر کہنے سے پہلے اس بات کا خیال رکھا کرتے تھے. وَيَقُولَانِ اسْتَوُوا, اور مصلی پر کھڑے ہو کر اللہ اکبر کہنے سے پہلے کہتے تھے استووا, صفے ٹھیک کر لو, صفے درست کر لو. وکان علی یقول, اور حضرت علی کے سلسلے میں منقول ہے, کہتے تھے تقدم یا فلان. حضرت علی جب صفوں کا مشاہدہ کرتے تھے, دیکھتے تھے اور کوئی آگے پیچھے کھڑا ہوا ہے تو اس کو کہتے تھے کہ تم آگے آ جاؤ, تم پیچھے چلے جاؤ, تقدم یا فلان, تاخر یا فلان. تو یہ عمل تھا خلفاء راشدین کا کہ اتنا اہتمام کیا کرتے تھے. آئیے ایک جلیل القدر صحابی ہے حضرت بلال, ہم میں سے ہر لوگ سارے لوگ ان کا نام جانتے ہیں, بلال رضی اللہ تعالی عنہ, سوید ابن غفلہ, بزرگ تابعی ہے, ذکر کرتے ہیں بیان کرتے ہیں بلال کے تعلق سے, حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے. قال كان بلال يسوي مناكبنا ويضرب اقدامنا في الصلاه, کہتے ہیں کہ بلال رضی اللہ تعالی عنہ یسوی مناکبنا, ہمارے کندھے ٹھیک کرایا کرتے تھے, سیدھے کرایا کرتے تھے, درست کرایا کرتے تھے جماعت کے لیے. ويضرب اقدامنا في الصلاه, اور نماز میں ہمارے قدموں کو مارا کرتے تھے. صف کے لیے کھڑے ہوئے اگر کسی کا قدم پیر آگے پیچھے ہے تو اس پر مار بھی دیا کرتے تھے. اور اس اثر کو بھی مشہور محدث علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے اور حافظ ابن حجر نے فتح الباری میں اس کو صحیح قرار دیا ہے.
اور اس کے بعد بھی علماء نے یہی تبصرہ لکھا ہے کہ اگر صفوں کی درستگی ایک ترغیبی عمل ہوتا یا افضل عمل ہوتا تو یہ صحابی بھی اتنی سختی نہیں کرتے جتنی سختی کی گئی ہے اور جو منقول ہے ان سے. لہذا معلوم یہ ہوا کہ صفوں کو درست رکھنا یہ انتہائی اہم ذمہ داری ہے, مصلیوں کی بھی ذمہ داری ہے, اور مصلیوں کے ساتھ ساتھ جو امام ہے ان کا, جو مقتدا ہے ان کا, اس کی بھی اہم ترین ذمہ داری ہے کہ وہ صفوں کو درست کرائے, ٹھیک کرائے. تکبیر تحریمہ کہنے سے پہلے, اللہ اکبر کہنے سے پہلے, امامہ شروع کرانے سے پہلے امام کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ زبان سے بھی لوگوں کو کہے کہ صفے درست کرو, اور اگر ضرورت محسوس کرتا ہے کہ کوئی زبان سے سن نہیں رہا ہے, عمل نہیں کر رہا ہے, تو جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کے درمیان چلتے تھے, آپ صفوں کے درمیان جا کر بھی اس کو ٹھیک کرا سکتا ہے یا خود ٹھیک نہیں کرا سکتا ہے تو کچھ لوگ مقرر کر سکتا ہے, یا مؤذن صاحب کو لگا سکتا ہے. بہرحال ہماری صفوں کا نظام اور سسٹم بالکل ٹھیک اور درست ہونا چاہیے, یہ بھی اقامت صلات کا ایک حصہ ہے. اس کے بغیر اقامت صلات نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ نے بار بار جو یہ بات کہی ہے, اقیم الصلات, نماز کو قائم کرو, نماز کو قائم. ہم نماز پڑھتے تو ہیں لیکن اقامت صلات ہمارے یہاں موجود نہیں ہے, یہ ہماری پریشانی ہے. اس کے بعد میں خاص پس منظر میں ایک بات ذکر کرنا چاہتا ہوں, میں نے وعدہ بھی کیا تھا آپ لوگوں سے, کئی خطبوں میں یہ بات میں کہہ چکا ہوں کہ کچھ ہمارے مصلی حضرات ہیں کسی خاص مسلک سے تعلق رکھتے ہیں, یا میں نام لے کر کہوں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک سے جو لوگ تعلق رکھتے ہیں, ان کے یہاں اس صفوں کی درستگی کے تعلق سے کہہ لیجیے حساسیت پائی جاتی ہے, اور ان کا عمل اس کے بالکل برعکس نظر آتا ہے. یا تو مجھے علم نہیں ہے, میں نے جہاں تک مشاہدہ کیا ہے مسجدوں کا یا نماز پڑھنے کا اتفاق ہوا ہے تو عام طور سے لوگ فاصلے سے کھڑے ہوتے ہیں, کم از کم دو انگول چار انگول اور سے زیادہ ہی بعد لوگ دور دور کھڑے ہوتے ہیں, مل کر کھڑے نہیں ہوتے ہیں. اور امام صاحب بھی کوئی تلقین لوگوں کو نہیں کرتے کہ مل کے کھڑے ہونا چاہیے, صفوں کو سیدھا کیجئے, درست کیجئے. عام طور سے امام صاحب مصلی پہ پہنچ کر اللہ اکبر کہہ دیتے ہیں. میری سمجھ سے یہ بات, میں نے اب تک جتنی کوشش کی اس مسئلے کو جاننے کی کتابوں کے حوالے سے, کتابوں سے, حنفی مسئلے کی کسی بھی کتاب میں یہ ذکر موجود ہے ہی نہیں کہ دو مصلیوں کے درمیان چار انگل کا فاصلہ ہونا چاہیے. دو نمازیں ہیں ان کے درمیان کچھ فاصلہ ہونا چاہیے. ہاں یہ تو مذکور ہے کہ انسان کھڑا ہوتا اس کے اپنے پیروں کے درمیان کتنا فاصلہ ہونا چاہیے, یہ تو ذکر ہے, لیکن ایک نمازی سے دوسرے نمازی کے درمیان فاصلہ ہونا چاہیے یہ مذکور نہیں ہے. اور جو قدموں کا جو فاصلہ ذکر کیا گیا ہے وہ بحث میں اس میں جانا نہیں چاہتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کو چھوڑ دیا ہے, جس چیز کا ذکر نہیں کیا ہماری شریعت نے, اس میں گنجائش ہے. انسان اپنے جسم کے اعتبار سے فاصلہ لے کر کھڑا ہو, شریعت نے اس کی کوئی تعین نہیں کی ہے کہ کتنا فاصلہ ہونا چاہیے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ چار انگل کا دونوں پیروں کے درمیان یا ایک بالشت کا فاصلہ ہونا چاہیے, لیکن حدیثوں میں کوئی ایسی قید نہیں آئی ہوئی. بہرحال تو مسئلہ یہ ہے کہ کیا واقعی ایک نمازی سے دوسرے نمازی کے درمیان کچھ فاصلہ ہونا رکھنا چاہیے؟ نمازیوں کو مسلموں کو کوئی ایسی کوئی شرعی بات ہے, ذکر ہے کہیں معتبر کسی کتاب کے اندر؟ میں نے اس سے پہلے شروع میں یہ بات کہی تھی
فقہا کا اتفاق ہے، بلا استثناء اس میں کسی نے اختلاف نہیں کیا ہے. کم سے کم درجہ صف بندی کا کیا ہے؟ مل کر کھڑے ہونے کا کم سے کم درجہ مستحب ہونا ہے، کہ یہ عمل افضل ہے، بہتر ہے، بہت سارا ثواب ہمارا ہم کو نہیں ملتا ہے اگر ہم ایسا نہیں کرتے. یہ کم سے کم تر درجہ فقہ نے ذکر کیا ہے، ورنہ فقہ کی جماعت کہتی ہے واجب ہے، ضروری ہے، مل کے کھڑا ہونا، یہ کم سے کم تر درجہ ہے. کسی سائل نے سوال کیا کسی مفتی سے کہ مفتی صاحب یہ بتائیں کہ میں ایک مسجد میں گیا، وہاں کے مصلی دور دور کھڑے ہوئے تھے، میں نے پیر ملانے کی کوشش کی کہ فاصلہ یہ ختم ہو جائے، تو ملانے کے بجائے انہوں نے اور اپنی طرف کھینچ لیا، گویا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فاصلہ رہنا چاہیے مصلیوں کے درمیان. اور جب معلوم کیا گیا کہ مسجد کے جو نمازی ہیں وہ کس مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، کہا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک سے تعلق رکھتے ہیں. ان کا جواب سنیے، اور میں نے کچھ اور حوالوں کا اضافہ کیا ہے. انہوں نے جواب دیا، جواب سنیے کیا ہے. کہتے ہیں ان الاحناف کا غیر ہم من اہل علم، احناف بھی دوسرے اہل علم کی طرح سے ہے. یطلب عندهم تسویۃ الصفوف، اور ان کے یہاں بھی صفوں کو ٹھیک کرنا یہ مطلوب ہے، مقصود ہے. وَالتَّرَاصُّ فِيهَا، اور مل کے کھڑا ہونا مطلوب اور مقصود ہے. وَسَدُّ الْخَلَلْ فِي الصَّلَاةِ، اور نماز میں صفوں میں کھڑے ہونے کے دوران جو خالی جگہ ہو ان کو پر کرنا، یہ حنفی مسلک کے اندر بھی مطلوب اور مقصود ہے. دلیل کیا ہے اس کی؟ کہ آخر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک پر چلنے والے بھی اسی کے قائل ہیں. آئیے دلیل انہوں نے ذکر کی ہے. ایک کتاب ہے تبعین الحقائق شرح کنز الدقائق، یہ دو کتاب کے نام ہو گئے. تبعین الحقائق یہ کتاب ہے، اس کے سلسلے میں علماء نے لکھا ہے ہوا کتاب فقہ فی المذہب الحنفی، یہ حنفی مسلک سے متعلق یہ کتاب ہے. شرح فی مؤلف عثمان ابن علی الزیلعی الحنفی کنز الدقائق، جس کے مؤلف ہیں عثمان ابن علی الزیلعی، حدیث کے بڑے عالم ہیں یہ اور فقہ کے بڑے عالم ہیں یہ. انہوں نے کنز الدقائق جو کتاب ہے، مختصر کتاب ہے، اس کی شرح لکھی ہے. یہ تبعین الحقائق اس کی شرح ہے. اور کنز الدقائق کیا ہے؟ کہتے ہیں والذی یعتبر من اہم المختصرات فی الفقہ الحنفی، اور کنز الدقائق جو ہے حنفی فقہ میں مختصر کتاب ہے لیکن اہم ترین کتاب ہے اور معتبر کتاب ہے، قابل اعتبار کتاب ہے. اس کے مؤلف کون ہے؟ ابو البرکات عبداللہ ابن احمد حافظ الدین، جن کا لقب ہے النصفی، جن کی نسبت ہے. کہتے ہیں یعد من اہم المتون المعتمدہ فی المذہب الحنفی عند المتاخرین، متاخرین علماء کی نزدیک بھی یہ متن قابل اعتبار ہے. تو امام زیلعی نے یہ بات ذکر کی ہے جو میں آگے بیان کرنا چاہتا ہوں. حنفی مسلک کے ماننے والے ہیں، کیا لکھا ہے؟ قالا وینبغی للقوم، قوم کے لیے مناسب ہے، یا قوم کو ہونا چاہیے. کیا مناسب ہے اور کیا کرنا چاہیے قوم کو؟ مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ نمازیوں کو کیا کرنا چاہیے؟ اذا قاموا الى الصلاه، جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوں تو انہیں کیا کرنا چاہیے؟ ان یتراصوا، کہ وہ مل کے کھڑے ہوں. رس کا معنی بیان کر چکا ہوں کہ کوئی گیپ، کوئی فاصلہ نہیں ہونا چاہیے. کہا کہ وہ مل کے کھڑے ہوں، اور اس کے بعد کہا وَيَسُدُّ الْخَلَلْ، اور جو خالی جگہ ہو اس کو بھر دے، خالی جگہ باقی نہیں رہنی چاہیے. دوسری بات انہوں نے کہی ہے. تیسری بات وَيُسَوُّ بَيْنَ مَنَاكِبِهِمْ فِي الصُّفُوفِ، اور صفوں میں جب کھڑے ہو تو اپنے کندھوں کو درست رکھیں، برابر رکھیں.
یہ تین باتیں امام زینعی نے ذکر فرمائی ہے اور انہوں نے اپنی طرف سے کوئی نئی بات نہیں کہی ہے بلکہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا خلاصہ بیان کیا ہے. اللہ کے رسول کی جو حدیث میں نے بیان کی ان کا خلاصہ انہوں نے یہ بیان کیا ہے کہ اللہ کے رسول کی حدیثوں سے یہ بات معلوم ہوتی ہے. آئیے دوسرا جملہ ہے, دوسرا پیراگراف, ولا باس ان یامرهم الامام بذلك, اور کہتے ہیں کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ امام لوگوں کو اس بات کا حکم دے. جب مصلی پر کھڑا ہو تو نمازیوں کو اس بات کا حکم دے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یہاں تک جو پیراگراف ہے اس کے جو حوالہ جات ہیں میں آپ کو ذکر کر دوں. اور بھی لکھا ہے کذا فی البحر الرائق, اسی طریقے سے ایک اور کنز الدقائق جو کتاب ہے مختصر, اس کی شرح البحر الرائق, یہ ابن نجیم مشہور حنفی عالم دین ہے ان کی کتاب ہے. یہی عبارت دوسری فقہ کی کتاب ہے البحر الرائق کے اندر, اور یہی عبارت الثنائے فی ترتیب الشرائع کاسانی کی مشہور کتاب ہے اس کے اندر موجود ہے, اور یہی عبارت الفتاوی الہندیہ جسے فتاوی عالمگیری کہا جاتا ہے ہندوستان کے علماء اکرام نے جس زخیم حنفی فقہ پر مشتمل فتوے کو ترتیب دیا ہے فتاوی ہندیہ جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 98, وہاں بھی یہ عبارت آپ کو موجود ہے مل جائے گی. یہ حوالہ جات ہے اس مسئلے کے کہ ہمیں صفوں میں کیسے کھڑا ہونا چاہیے. آئیے آگے امام زینعی نے جو بات کہی ہے اس کی دلیل کیا ہے, وہ دلیل بھی اس کتاب کے اندر ذکر کی ہے. امام زینعی کہتے ہیں لقوله علیہ السلام, اللہ کے رسول کا قول ہے, کیا ہے, صفو صفوکم, اللہ کے رسول نے فرمایا صفوں کو درست کرو, فإن تسوية الصف من تمام الصلاة, صفوں کا درست رکھنا یہ تکمیل صلات کا ایک حصہ ہے. اور دوسری دلیل امام زینعی نے اپنی بات کے لیے ذکر کی ہے ولقوله علیہ السلام لتسون صفوفکم او لیخالفن اللہ بین وجوہکم, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم اپنی صفوں کو درست رکھو اور درست نہیں کرو گے تو کیا ہوگا, ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے چہروں کے درمیان اختلاف پیدا کر دے گا. اور میں نے تشریح کر چکی کی ہے اس چیز کی کہ چہروں کے درمیان اختلاف کرنے کا کیا مقصد ہے, کیا مطلب ہے. امام زینعی آگے لکھتے ہیں وَهُوَ رَاجِعٌ إِلَىٰ اِخْتِلَافِ الْقُلُوبِ, اللہ کے رسول نے فرمایا صفے ٹھیک رکھو, صفے درست نہیں کرو گے تو کیا ہوگا, تمہارے دلوں میں اختلاف پیدا ہوگا. یہ ظاہری اختلاف, ظاہری طور سے الگ الگ ہو کے کھڑا ہونا, یہ ہم کو کہاں لے جائے گا, یہ کس چیز کو جنم دے گا, خطرناک چیز کو جنم دے گا, یہ ہمارے دلوں کے اندر اختلاف پیدا کرے گا, دل ہمارے مختلف ہو جائیں گے, ایک دوسرے سے نہیں ملیں گے, بغض حسد کینہ جو آج کل ہم دیکھتے ہیں. تو یہ اس کی وجہ بیان فرمائی, یہ عبارت ہے کسی دوسرے مکتبہ فکر کی کتاب کی نہیں ہے, یہ امام مالک کی فقہ کی یہ عبارت نہیں ہے, امام شافعی کی کتاب کی کا یہ حوالہ نہیں ہے, امام احمد بن حنبل کی کتاب کا یہ حوالہ نہیں ہے, یہ حنفی مسلک کی جو معتبر کتابیں ہیں ان کتابوں کا حوالہ ہے کہ لوگوں کو صف میں کیسے کھڑا ہونا ہے. اور آئیے ایک اور مشہور حدیث کے عالم ہے علامہ عینی رحمت اللہ علیہ, صحیح بخاری کی شرح لکھی ہے انہوں نے, عمدۃ القاری اس شرح کا نام ہے, عمدۃ القاری کے اندر علامہ عینی نے ایک اور عالم دین شافعی مسلک کے کرمانی جن کو کہا جاتا ہے, ان کی شرح صحیح بخاری کے الکوکب الدراری فی شرح صحیح البخاری, عینی رحمت اللہ علیہ نے شافعی مسلک کے عالم کی تردید کرتے ہوئے
صحیح بخاری کی شرح میں کیا لکھا ہے، آئیے میں وہ آپ کو پیش کر دوں مختصر طور پر۔ تو شافعی عالم نے کہا کہ اللہ کے رسول کی جو حدیث مروی ہے صفوں کو درست کرنے کے سلسلے میں، جو وعید آئی کہتے حاض الوعید من باب التغلیظ و تشدید تاکیدا و تحریزا علی فعلها کذا قالہ الکرمانی، تو عینی نقل کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے جو وعید سنائی ہے اگر صفحے ٹھیک نہیں کرو گے تو دلوں میں اختلاف پیدا ہوگا، یہ وعید ہے۔ تو کہتے ہیں کہ یہ وعید تاکید کے لیے ہے اور اس کام پر آمادہ کرنے کے لیے ہے، یعنی ایسا کرنا واجب اور ضروری نہیں ہے، کر لو تو بہتر ہے، یہ تاکید مقصود ہے۔ اللہ معینی نے اس بات کی تردید فرمائی، شافعی مسلک کے عالم کی یہ بات کہ اللہ کے رسول کا یہ ارشاد تاکید پر معمول کیا جائے، استحباب پر معمول کیا جائے، کیا کہتے ہیں سنیے، کہتے ہیں قلت ولیس بصدید، شافعی عالم نے جو بات کہی ہے وہ درست نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے۔ کیوں درست نہیں ہے؟ لأن الامر المقرون بالوعید يدل على الوجوب، اللہ کے رسول کا حکم آیا ہے صفحے ٹھیک کرو، اس کے بعد وعید بھی آئی ہے، اس سے کیا بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ چیز واجب ہے، بل الصواب، بلکہ درست بات یہ ہے، کیا ہے درست بات؟ ان یقول فلتکن التسویت واجبتا بمقتضی الامر، حکم رسول کے مطابق صفوں کا درست کرنا یہ واجب ہونا چاہیے، لازمی ہونا چاہیے، ولکنہ لیست من واجبات الصلاۃ، لیکن کہتے ہیں کہ صلات کے واجبات میں اس کو نہ شمار کیا جائے، بلکہ یہ صلات سے جو باہر واجبات ہیں ان میں شمار کیا جائے، یا یہ نہ سمجھا جائے کہ اگر کوئی انسان چھوڑ دیتا ہے اس کی نماز باطل ہو جائے گی، فاسد ہو جائے گی یا ناقص ہو جائے گی۔ آگے آخری جملہ لکھا ہے رائے تو ما فی الباب اذا ترکھا یا سمو، آخری بات زیادہ سے زیادہ جو بات کہی جا سکتی ہے اس سلسلے میں اللہ کے رسول کی حدیث کی روشنی میں، وہ کیا کہی جا سکتی ہے کہ اگر مصلی سب کو ٹھیک نہیں کرتا ہے اللہ کے رسول کی ہدایت کے مطابق تو کیا ہوگا؟ اذا ترکا یا سمو، اگر چھوڑ دیتا ہے خیال نہیں کرتا ہے تو گنہگار ہوگا۔ اب آپ مجھے سمجھا دیجئے کہ آپ مسجد میں ثواب حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں یا گنہگار بننے کے لیے آتے ہیں؟ ہر شخص کہے گا ہم تو ثواب حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں، یہی نیت ہر مسلمان کی ہوتی ہے۔ تو آپ کے مسلک کا عالم یہ کہتا ہے، میں نہیں کہتا ہوں، آپ کے مسلک کا، اگر آپ مسلک پر چلتے ہیں، مسلک کا عالم یہ کہتا ہے کہ انسان گنہگار ہوگا کم سے کم درجہ اس کا یہ اگر ایسا نہیں کرتا ہے، اگرچہ یہ نماز کے داخلی فرائض میں سے نہیں ہے لیکن نماز کے جو خارجی فرائض ہیں ان میں سے یہ چیز، یہ حنفی مسلک کا فتویٰ ہے یا اس کا قول ہے۔ تو میری سمجھ سے یہ بات باہر ہے کہ لوگ آخر جب ملانے کی صفوں کو بات آتی ہے، عام حالات کی بات میں کر رہا ہوں، ابھی تو ہم کرونا وائرس میں ہیں، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ پریشانی کو دور فرما دے اور آسانیاں فرمائے تاکہ ہم مل مل کے کھڑے ہو سکے اور اللہ کے رسول کی سنت پر عمل کر سکے، آپ کے طریقے کو اپنا سکے۔ تو میں عام حالات کی بات کہہ رہا ہوں۔ تو یہ لکھا ہے علامہ عینی نے، اور آئیے اس کے بعد علامہ عینی نے ایک جملہ اور لکھا ہے، وہ مما استفاد منه جواز الکلام بین الاقامت و بین الصلاۃ، اور کہتے ہیں اللہ کے رسول کی حدیث سے ایک بات اور معلوم ہوتی ہے کہ صلاۃ اور اقامت کے درمیان گفتگو کرنا جائز ہے۔ امام جب کھڑا ہوتا ہے مصلی پر اقامت ہو چکی ہوتی ہے اور صفوں کو درست کرانے کا اس کی ذمہ داری ہے، اس دوران گفتگو کرنا بھی جائز ہے۔ اور کہتے ہیں مال بات معلوم ہوتی ہے، وجوب و تسویت الصفوف، صفوں کو درست کرنا یہ واجب، یہ لازمی چیز ہے، اگرچہ نماز کے داخلی امور میں ہم اس کو نہ مانیں لیکن خارجی امور ہی میں صحیح، یہ لازمی ہے۔ تو آپ سوچئے کہ یہ مسلکی فتویٰ ہے لیکن سمجھ میں یہ بات نہیں آتی، لوگوں کا جو عمل ہے وہ اس فتویٰ کے خلاف ہے ہمارا عمل۔ ہم نماز میں جو کھڑے ہوتے ہیں سمجھتے ہیں کہ کچھ فاصلہ
ہونا چاہیے اور جو اللہ کے رسول کی سنت کے پر عمل کرنے کے خواہش مند ہیں وہ اگر پیر ملا لیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, لوگ پیر کھینچ لیتے ہیں اپنا, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فاصلہ رہنا چاہیے نمازیوں کے درمیان, یہی کیا ہے, یہی دین ہے, یہی شریعت ہے, یا یوں سمجھیے کہ یہی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک ہے. میرے علم کے مطابق مجھے ایسی کوئی چیز نظر نہیں آئی کہ کہیں کسی کتاب میں یہ لکھا ہو کہ دو مسلیوں کے درمیان اتنا فاصلہ صف میں ہونا چاہیے, بلکہ سارے لوگوں نے ملانے کی بات لکھی ہے, مل کے کھڑا ہونا چاہیے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اور گزارش کرنا چاہوں گا میں آخر میں, جو لوگ ملانے کے خواہش مند ہیں, اللہ کے رسول کی سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ جن کے اندر موجود ہے, کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ہم ملانے کے جوش اور جذبے میں اتنا زیادہ پیر ملا دیتے ہیں, اسے کیا ہوتا ہے, اس سے پڑوسی کو تکلیف ہو جاتی ہے. اسی مسجد کے اندر کچھ لوگوں نے مجھ سے ذکر کیا ہے, یا گاؤں کا مجھے ایک حادثہ یاد آتا ہے اسی تعلق سے, سب کے تعلق سے, کہ ایک اجنبی شخص کسی کے یہاں مہمان کی حیثیت سے آیا اور وہ نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں آ گیا. اب اس کو معلوم نہیں تھا, وہ نہیں جانتا تھا کہ پیر ملانا چاہیے نہیں ملانا چاہیے, ملانے والوں کی مسجد میں آ گیا. لیکن جو ملانے والے تھے انہوں نے جب تھوڑا سا پیر ملانے کی کوشش کی تو اس شخص نے پیر اپنا کھینچ لیا, پھر انہوں نے اس کو ملا لیا, پھر اس نے کھینچ لیا, پھر اس نے ملا لیا. نتیجہ یہ ہوا کہ ان کے پیر تو اتنے کھل گئے اور اس کے دونوں پیر اس طریقے سے مل گئے, اور آپس میں تھوڑی سی انبن بھی نمازی کے دوران ہو گئی. دیکھیے, ملانے کا مقصد قطعاً یہ نہیں ہے. آپ کو اندازہ ہو گیا کہ آپ نے ملانے کی کوشش کی, آپ کو اس کا اجر و ثواب مل گیا, اب اس حد تک نہیں ملانا ہے کہ دوسرا پیر کھینچتا جا رہا ہے اور آپ ملاتے جا رہے ہیں, یہ نہیں کرنا ہے. آپ کو اپنی حد میں رک جانا ہے بس, اب وہ نہ ملا رہا ہے وہ اس کا ذمہ دار ہے. اس کو آپ نماز کے بعد سمجھا سکتے ہیں کہ بھائی یہ سنت رسول ہے, اللہ کے رسول کا طریقہ ہے, اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے, گناہ کا کام نہیں ہے, یہ سنت ہے, یہ ثواب کا کام ہے, اس کے بے شمار فائدے ہیں, بعد میں اس کو سمجھا سکتے ہیں. لیکن اتنی سختی کے ساتھ اس سے پیر ملائے کہ اس کے پیر میں تکلیف پیدا ہو جائے. میں نے اس سے پہلے اللہ کے رسول کی کم سے کم دو حدیثیں ذکر کی ہیں جس میں آپ نے فرمایا ہے کہ صف بندی کے دوران کیا کرنا ہے, مسلیوں کو نرمی کا مظاہرہ کرنا ہے, سختی کا مظاہرہ نہیں کرنا ہے, گرمی کا مظاہرہ نہیں کرنا ہے. ہم جوش اور جذبے میں گرمی میں آ جاتے ہیں اور جو آپ کا پڑوسی بھائی ہے وہ کسی بھی مسئلے سے تعلق رکھتا ہے اس کو تکلیف پہنچانے کا ذریعہ اور سبب بن جاتے ہیں. اس لیے گزارش ہے ملانے والوں سے کہ آپ نے اپنی ذمہ داری ادا کر دی, آپ نے تھوڑا سا دیکھا ملایا نہیں ملا رہا ہے تو آپ اپنی جگہ رہیے, آپ کی حد اتنی ہے بس, اس سے آگے بڑھنے کی ضرورت نہیں. ہاں, اللہ کے رسول کی اس سنت کو پہنچانے کی آپ کی ذمہ داری ہے کہ بھائی یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے, آرام سے اس کو نرمی کے ساتھ پہنچانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کو نماز کی طرح سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور صف بندی کا جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اہتمام کیا ہے, ان کے صحابہ نے کیا ہے, ان کے خلفاء راشدین نے کیا ہے, ہمیں بھی اسی طریقے سے اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ سے اسی سلسلے میں گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.